अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी तो दोस्तों, आप वीडियो देखते हैं, उसे शेयर करते हैं, लाइक करते हैं और नए लोग सब्सक्राइब भी करते हैं। इसके लिए आप सबका शुक्रिया। और एनए कोर्स हाजिर है आपकी खिदमत में दोबारा से एक नई और एक अच्छी वीडियो लेके। ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो पर्पसफुल लाइफ। ठीक है, बामकसद जिंदगी, पर्पसफुल लाइफ। जी तो शुरू करते हैं। जी तो दोस्तों, आपने कभी देखा होगा, कभी गौर किया होगा कि आप इस दुनिया में आए हैं और आपकी जिंदगी का जो पर्पस है वो क्या है, आपका मकसद क्या है इस दुनिया में आने का, और आप इस दुनिया में क्या कर रहे हैं, क्या करके जाएंगे। ठीक है, आपने कभी ये बात सोची है। मसलन अगर कुछ लोगों का जो है उनसे क्वेश्चन किया जाए कि आपका जिंदगी का मकसद क्या है, तो वो बड़ा एक बेमायनी सा दे देते हैं उसका आंसर। और वो फौरन से कह देंगे कि मेरी जिंदगी का मकसद जो है वो अल्लाह ताला की इबादत करना है, अल्लाह ताला को राजी करना है। ठीक है, या फिर वो कह देंगे कि मेरी जिंदगी का मकसद है जी इंसानियत की खिदमत करना। ठीक है, इस तरह के बड़े अजीब अजीब से आपको देखने में आएंगे आंसर। हालांकि ये लोग जो फौरन से इस बात को कह देते हैं वो इस चीज को समझ नहीं रहे होते कि वो क्या कह रहे होते हैं। ठीक है, जो लोग समझते हैं वो अपनी जिंदगी का जो मकसद होता है उसे बड़े मायनीफुल अंदाज में ना सिर्फ कहते हैं बल्कि उसे डिस्प्ले करते हैं और वैसा करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोग जो होते हैं इस बात को सिर्फ नॉलेज की बेस पे कर रहे होते हैं, वो इस बात को नोइंग की बेस पे नहीं कर रहे होते। ठीक है, अगर ये हमारी जिंदगी का जो पर्पस है कि ये है कि इबादत करना है, तो फिर या उस बंदे की जिंदगी का मकसद ये है कि इबादत करना है, तो वो फिर इबादत कर रहा होता। ठीक है, अक्सर हम में से लोग ऐसे हैं जिन्हें पता ही नहीं होता कि उनकी जिंदगी का मकसद क्या है। जब उनसे कोई इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है या ऐसी कोई बात कही जाती है तो वो बिल्कुल खामोश हो जाते हैं और सोच में पड़ जाते हैं, और उन्हें बिल्कुल नहीं पता होता कि उनका पर्पस ऑफ लाइफ क्या है, उनकी जिंदगी का मकसद क्या है। अक्सर को तो समझ ही नहीं होती, और अगर कोई जवाब देगा तो वो बिल्कुल वेग सा जवाब देगा। जी हमने जो हमने अक्सर सुना हुआ है कि लोगों से मसलन हमारी जिंदगी का मकसद है अल्लाह की इबादत करना, और वाकई ऐसा होता है क्या? क्या आपने कभी ऐसा देखा है कि जो बंदा कहता है कि हमारी जिंदगी का मकसद जो है वो है जी अल्लाह की इबादत करना, अगर उसकी जिंदगी का मकसद अल्लाह की इबादत करना होता तो वो बंदा अल्लाह की इबादत में मशगूल होता और उसे दुनिया की भी शायद कम ही होश होती। ठीक है, फिर अगर ऐसे लोग जो होते हैं वो इस तरह से भी कह देते हैं कुछ कि जैसे मेरी जिंदगी का मकसद है जी इंसानियत की खिदमत करना। अच्छा, आप में से मुझे ये बताएं कि कोई बंदा इंसानियत जानता है कि इंसानियत क्या है। ठीक है, ये बताएं कभी कोई जानता है कि इंसानियत किस चीज को कहा गया है, कौन है इंसानियत। ठीक है, कहाँ है इंसानियत, कहाँ मिलेगी ये मिसिस इंसानियत है क्या, कोई जानता है इस बात को। ठीक है, अगर नहीं तो फिर आप देखेंगे कि जिस बंदे ने इस बात को ये कहा है कि मेरा मकसद है जी इंसानियत की खिदमत करना या इंसानियत की मदद करना, तो अगर वही बंदा जब रोड पे निकलेगा या सड़क पे निकलेगा, किसी के साथ अगर टकरा जाता है, उसे भी चोट आती है या दूसरे को भी चोट आती है, तो वो बजाय इसके कि कोई सोचे समझे वो उसको उसके साथ लड़ाई झगड़ा शुरू कर देगा। हो सकता है उसे एक दो थप्पड़ भी मार दे या उसे गाली गलौज भी करे। ठीक है, मतलब ये कि ये बंदा जो कह रहा है कि मेरा मकसद है कि इंसानियत की खिदमत करना, क्या उस बंदे ने इंसानियत की खिदमत की? क्या वो इंसानियत के मायने समझता है? नहीं समझता। अक्सर लोग ये कह देते हैं कि मेरा मकसद है इंसानियत की खिदमत करना, लेकिन वो इंसानियत को पहचानते नहीं है कि ये है कौन है इंसानियत। असल में जो इंसानियत होती है वो इंसान के रूप में ही आपके पास आती है। ठीक है, आप अगर उसकी खिदमत करना चाहते हैं तो उस इंसान को आप उसे माफ कर सकते हैं। जो होती है मिस्टेक जो होती है वो किसी से भी हो सकती है, आपसे हो सकती है, किसी दूसरे तीसरे से हो सकती है। इसका मतलब ये नहीं कि आप उससे लड़ाई झगड़ा शुरू कर लें। ठीक है, असल में बात यह है कि मैं आपको बताऊं कि मेरी जिंदगी का जो मकसद है इसका पता लगने से
آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا یا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. البتہ میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ آپ اپنی زندگی کا مقصد کیا ہے یہ کیسے جان سکتے ہیں اور اس پر کیسے عمل پیرا ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کس طرح سے آپ جان سکتے ہیں میں آپ کو یہ بتاؤں گی. ٹھیک ہے, اور اس پہ عمل پیرا کس طرح سے ہوتے ہیں یہ سارا بتاؤں گی, جو آپ کے لیے فائدے مند بھی ہوگا اور پرپس فل بھی ہوگا. ٹھیک ہے, پہلی بات یہ ہے کہ آپ جو بھی مقصد بنائیں اپنی زندگی کا, ٹھیک ہے, جو بھی چیز آپ سوچتے ہیں کہ میری زندگی کا یہ مقصد ہے یا اس طرح کا مقصد ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اس کے لیے 4 گائیڈ لائنز ہیں جو میں آپ کو بتاؤں گی. اور اگر آپ نے اپنی زندگی کا مقصد سوچ لیا ہے اور اس پہ مطمئن ہو گئے ہیں کہ یہ مقصد ہے میری زندگی کا, تو آپ ان میں سے دیکھیں گے ان 4 لائنز میں سے کہ کیا آپ ان کے اوپر پورا اترتے ہیں. 4 گائیڈ لائنز میں سے کیا آپ ان پہ پورا اترتے ہیں کہ نہیں اترتے. نمبر 1, جو چیز آپ کی ضرورت ہے وہ کبھی بھی آپ کا مقصد نہیں ہو سکتی. فرض کریں آپ نے سوچا ہے کہ میرا مقصد ہے کہ ایک اچھا گھر بناؤں, تو یہ آپ کی ضرورت ہے, یہ آپ کا مقصد نہیں ہو سکتی. اسی طرح جو بھی آپ کا مقصد ہے تو اگر وہ آپ کی نیڈ ہے تو وہ آپ کا مقصد نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, وہ آپ کا پرپس نہیں ہو سکتی. اگر آپ نے گھر بنا لیا تو آپ کا پرپس تو پھر پورا ہو گیا, تو اس سے آگے زندگی کا مقصد جو ہوگا وہ کیا ہوگا. ٹھیک ہے, جس دن آپ نے گھر کا افتتاح کر لیا تو اس کا مطلب ہے پھر آپ کو تو پھر جینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ کا مقصد تو پورا ہو گیا زندگی کا, پھر آپ کو فوت ہو جانا چاہیے خدا نہ خواستہ. ٹھیک ہے, نمبر 2, دوسرا یہ ہے کہ جو بھی آپ کا پرپس ہے یا جو بھی پرپس آپ نے بنایا ہے اپنی زندگی کا, ٹھیک ہے, وہ ٹائم باؤنڈ نہیں ہونا چاہیے. یعنی کہ وہ پرپس جو ہوگا 4 سال میں یا 5 سال میں پورا نہیں ہونا چاہیے. 4 یا 5 سال میں یا اس سے کم عرصے میں وہ پورا نہیں ہونا چاہیے. وہ پرپس ایسا ہونا چاہیے کہ جو آپ کی موت کے بعد بھی چلتا رہے, آپ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی چلتا رہے. اس کی سب سے بڑی مثال نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے ہمیں نظر آتی ہے کہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے اسلام کی اشاعت کرتے تھے, تبلیغ کرتے تھے, لوگوں کو سیدھی راہ پہ لے کے آتے تھے. انہوں نے لوگوں کو اللہ کی پہچان بتائی ہے کہ اللہ کیا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ زندگی کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے. دیکھیں آج وہ اس دنیا سے پردہ پوش ہو گئے ہیں, اس دنیا سے پردہ کر گئے ہیں, لیکن ان کا مقصد آج بھی زندہ ہے. ان کا مقصد ہارڈ کاپی میں قرآن پاک کی صورت میں زندہ ہے. اس کے علاوہ بہت سارے مسلمانوں کے سینے میں ان کا مقصد زندہ ہے. یا آگے سے جو نیکسٹ ہیں بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو اسلام کو لے کے چل رہے ہیں اور تا قیامت ان کا مقصد ایسے ہی رہے گا. ٹھیک ہے, وہ تو ایک بہت بڑی ہستی ہیں, ہم تو ان کے غلاموں کے پاؤں کی خاک جیسے بھی نہیں ہیں. لیکن میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہی تھی کہ مقصد زندہ رہنا چاہیے. ٹھیک ہے, مقصد جو ہوتا ہے وہ پورا ہونے کے بعد ختم نہیں ہو جانا چاہیے, وہ ٹائم باؤنڈ نہیں ہونا چاہیے. اور اگر آپ نے ایسا پرپس بنایا ہے کہ جو آپ اچیو کر لیں اور آپ پھر اس میں سیلف ہولڈنس آپ میں آ جائے گی. ٹھیک ہے, آپ کو خودکشی کا خیال آئے گا, مطلب کہ آپ ایسا پرپس بنائیں جس سے دوسروں کو بھی فائدہ ہو اور آپ کو اپنی زندگی میں بھی اس سے استفادہ حاصل ہو. نمبر 3, جو بھی آپ کا مقصد ہے, اپنی زندگی کا جو بھی آپ کا پرپس ہے, اس میں کامیابی ہو یا ناکامی ہو, اس کے ذمہ دار آپ خود ہیں. اگر آپ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوتے تو دوسروں کو الزام دے کر اپنی کوشش مت چھوڑیں, بلکہ اپنی کوشش کو کامیاب کرنے کے لیے کوشش کرتے رہیں اور اپنے پرپس کو کامیاب کریں. نمبر 4, جو بھی آپ کی زندگی کا پرپس ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے جو بھی آپ نے کوشش کی ہے, ٹھیک ہے, اس کے نتیجے میں جو بھی پروڈیوس ہو رہا ہے اس کے جو بینیفیشریز ہیں وہ نہ صرف آپ کے لیے ہوں بلکہ اور بھی دوسرے لوگوں 10 15 20 40 لوگوں کے لیے اس کے فائد ہوں, ان کو اس سے وہ استفادہ حاصل کر سکیں,
مثال کے طور پر عبدالستار ایدھی ہیں، انہوں نے اپنا مقصد لے کے چلے، انسانیت کی خدمت کی، ٹھیک ہے، وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، لیکن ان کا جو پرپس ہے، جو ان کی لائف کا پرپس تھا، وہ آج بھی زندہ ہے، آج بھی انسانیت کی خدمت ہو رہی ہے، کئی صورتوں میں انسانیت کی خدمت ہو رہی ہے، اور جہاں پہ عبدالستار ایدھی کا ہی جن میں ہاتھ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ ہیں، علامہ اقبال صاحب ہیں، ہمارے قومی شاعر جو ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کو دیکھیں، یہ آپ کے پاس بہت بڑی بڑی اگزامپلز ہیں، ان کو دیکھتے ہوئے اپنی زندگی کا کوئی ایسا مقصد بنائیں کہ جب آپ اس دنیا میں نہ ہوں تو اس کے بعد بھی آپ کا جو مقصد ہے وہ زندہ رہے، ٹھیک ہے۔ مقصد ایسا نہیں ہوتا کہ جو ٹائم باؤنڈ ہو، جو 2 4 یا 10 سالوں میں آپ کا پورا ہو جائے، تو اس کے بعد تو پھر کچھ کرنے کو نہیں بچا آپ کے پاس، کچھ بھی نہیں آپ کریں گے، ٹھیک ہے۔ مقصد ایسا ہوتا ہے جو آپ اپنی زندگی میں اس سے فائدہ اٹھائیں، اور آپ کے بعد دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں، اس سے استفادہ حاصل کریں، ٹھیک ہے، اس سے وہ دوسروں کو بھی بینیفٹ ہو، دوسروں کے لیے بھی فائدے مند ثابت ہو۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو کو دیکھیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل پہ جو نئے لوگ ہیں، جو نئے دوست ہیں، وہ وہ چینل کو سب سے پہلے سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے، تاکہ نیکسٹ جو آئے ویڈیو وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔